الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب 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 اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی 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 اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف رحیم، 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 الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین، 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 الصلاۃ والسلام علیک یا سید الثقلین، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدنا محمد رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ میرے آقا مولا معاف فرما دیجیے، بے سچی بقی دائمی غلامی عطا فرمائیے، تمام سلسلہ والوں کی عزت محبت اور رکھنے والوں کی دستگیری فرما دیجیے، اپنی پناہ وچ کر دیجیے، اللہ جل شانہ اپنا قرب خاص عطا فرما دیجیے، حق حضرت ازواج مطہرات، حق اولیاء اللہ، اللہم آمین ثم آمین۔